ابراہیم اپنے کردار کی جامعیت کے لحاظ سے اس قدر وزن رکھتا ہے کہ پوری امت خلیل کے کردار اور ایثار کا مقابلہ نہیں کر سکتی. خلیل اللہ کی وفاؤں کا تذکرہ ہوا تو سب سے پہلے ان کی یہ ادا اللہ نے ذکر فرمائی کہ وہ عقیدہ توحید میں وفا کرنے والا تھا. فرمایا ان ابراہیم کان امتا قانتا للہ حنیفا ولم یک من المشرکین شاکرا لانعمہ اجتباہ وہداہ الی صراط مستقیم. ابراہیم علی نبینا والہ التسلیم اپنے کردار و عمل کے لحاظ سے اس قدر مرکزیت کا حامل کہ لاکھوں کروڑوں افراد پر امت کا مجموعہ بھی اتنا ایثار نہیں کر سکتا جو تنہا خلیل نے کر کے دکھایا. وہ یکجائی تھا, ہر جائی نہیں تھا. ولم یک من المشرکین اپنے بندوں سے اللہ کو سب سے زیادہ جو بات پسند ہے وہ یہ ہے کہ اس کی توحید میں بے وفائی نہ ہونے پائے, اس کی ذات و صفات میں اس کے پیاروں کو شریک نہ بنایا جائے. توحید میں وفا کرنے والا سب سے زیادہ محبوب ہے, اللہ کو پسند ہے, اور شرک کرنے والے سے سب سے زیادہ اللہ غضبناک ہوتے ہیں اور ناراض. فرمایا وجعل من اللہ ورسوله الى الناس يوم الحج الاکبر ان اللہ بریء من المشرکین ورسوله. حج اکبر کے دن یہ اعلان عام ہوا کہ اللہ اور اس کا رسول شرک کرنے والوں سے بیزار ہے. چاہے شرک کرنے والا خوب نمازی ہو, حج بھی ہر سال کرنے چلا جائے, لبادہ بھی بہت پرکشش ہو اس کا, داڑھی بھی لمبی ہو, ہاتھ میں تسبیح ہو, سجدوں کی کثرت کی وجہ سے ماتھے پر نشان پڑ جائے, جبہ بھی زمین بوس ہو, قیدائے بھی مخدوم, مریدین کی تعداد بھی لاکھوں, لیکن اللہ کے ساتھ اس کے بندوں کو شریک بنائے اور عقیدہ رکھے کہ اللہ بھی ہر جگہ موجود ہے, اس کے پیغمبر اس کے ولی بھی ہر جگہ موجود ہیں, اللہ بھی کارساز ہے, اس کے بندے بھی کارساز ہیں, اللہ بھی مشکل کشا ہے, اس کے بندے بھی مشکل کشا ہیں, اللہ بھی حاجت روا ہے, اس کے بندے بھی حاجت روا ہیں, اللہ بھی دستگیر ہے, اس کے بندے بھی دستگیر ہیں. قرآن پاک نے فرمایا یہ نیکیاں کرنے والا مشرک جنت میں نہیں جا سکتا, حتی یلج الجمل فی سم الخیاط, سوئی کے سوراخ سے اونٹ تو گزر سکتا ہے لیکن نیک مشرک جنت میں نہیں جا سکتا. عذاب من اللہ ورسوله الى الناس يوم الحج الاکبر ان اللہ بریء من المشرکین. پوری کائنات کا غصہ اس آیت میں آ گیا ہے, ساری کائنات کا غضب سمٹ کر اس آیت میں آ گیا ہے, ان اللہ بریء من المشرکین ورسولہ, اللہ اور اس کا رسول شرک کرنے والوں سے بیزار ہے. ایک اور مقام پہ فرمایا انما المشرکون نجس فلا یقرب المسجد الحرام بعد عامهم هذا. شرک کرنے والے نجاست ہیں, غلاظت ہیں, جس طرح تم اپنے گھر میں غلاظت کو پسند نہیں کرتے, رب بھی اپنے گھر میں غلاظت کو برداشت نہیں کرتا.
جس طرح تم اپنے گھروں کو نجاست سے پاک دیکھنا چاہتے ہو وہ بھی اپنے گھر کو شرک کی اور مشرکین کی نجاست سے پاک دیکھنا چاہتا ہے۔